اگر آپ اس چینل پر پہلی دفعہ آ رہے ہیں تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ انٹرنیشنل پروننسیشن لینگویج، بین الاقوامی تلفظ کی زبان، اس کو ان شارٹ IPL بھی کہتے ہیں۔ اہل لغت کے ہاں انگلش زبان کو پروناؤنس کرنے کے لیے جو سمبلز انہوں نے متعین کیے ہیں ان کو انٹرنیشنل پروننسیشن لینگویج کہتے ہیں۔ یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ کسی ملک کی کرکٹ کی پریمیئر لیگ نہیں ہے، لفظوں کی ادائیگی کے لیے متعین کی گئی سمبلز ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ آج آپ پڑھیں گے ساؤنڈ آف اے کی الف زیر بڑی اے کی آواز۔ اے جب الف زیر بڑی اے کی آواز دیتا ہے تو اس کے لیے ڈکشنری میں جو سمبل آتا ہے وہ ای اور چھوٹا آئی ملا کر آتا ہے، اور اس کو ہم اردو میں الف زیر بڑی اے کے طور پہ لمبا اے جو ہے وہ پروناؤنس کرتے ہیں۔ جب آپ اس کی ایگزامپلز ڈکشنری میں دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ جہاں بھی اے جو ہے وہ الف زیر بڑی اے کی آواز دے رہا ہوگا تو اس کے لیے جو ڈکشنری میں سمبل آئے گا وہ ای اور چھوٹا آئی ملا کر دونوں اکٹھے ہوں گے۔ آئیے اس کی ایگزامپلز کو دیکھتے ہیں۔ پہلی ایگزامپل ہے گیٹ، گیٹ۔ دوسری لیٹ، تیسری میل، چوتھی ٹیل۔ ان تمام ایگزامپلز میں جو اے ہے وہ الف زیر بڑی اے کی آواز دے رہا ہے، اور اس کے لیے جو ڈکشنری میں سمبل آ رہا ہے وہ ای اور چھوٹا آئی ملا کر آ رہا ہے۔ ان تمام ایگزامپلز میں میں نے ای اور چھوٹا آئی جو الف زیر بڑی اے آواز دے رہا ہے اس کو میں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے۔ یہ سمبل سیکھنے کے بعد اور ان کو یاد کرنے کے بعد آپ کبھی بھی لفظوں کو غلط پروناؤنس نہیں کریں گے۔ آپ جب بھی ڈکشنری میں دیکھیں گے ان کے سمبلز کے ذریعے آپ ان کو پہچان جائیں گے اور ان لفظوں کو جو ہے بآسانی آپ پروناؤنس کر سکیں گے۔